السلام علیکم ناظرین، امید ہے آپ سب خیریت سے ہوں گے۔ ناظرین، آج صبح جب میں مرغیوں کو دانہ ڈالنے آیا تو دیکھا ہے کہ ہمارے اس یوزر کو دکھائی نہیں دے رہا، اس کی دونوں ہی آنکھیں بند تھیں۔ پہلے تو لگا کہ شاید یہ اندھا ہو چکا ہے، مگر قریب سے دیکھنے پر پتہ چلا کہ آنکھیں ٹھیک ہیں لیکن اسے کچھ دکھائی نہیں دے رہا۔ ناظرین، اکثر و بیشتر مرغیوں کو خاص طور پر آنکھوں کا انفیکشن ہو جاتا ہے، ہو سکتا ہے کہ یہ چوزہ بھی اسی انفیکشن کا شکار ہو۔ اس کے لیے ہم مختلف قسم کی ادویات استعمال کرتے ہیں، جن میں پہلے نمبر پہ ہے پولیفیکس آئی ٹیوب۔ بعض علاقوں میں یہ پولیفیکس کی ٹیوب موجود نہیں، جہاں میں رہتا ہوں وہاں سے بھی یہ ٹیوب نہیں ملتی، تو اس کے متبادل آپ دوسری ادویات کا استعمال بھی کر سکتے ہیں، جن میں ہے میگا ماکس آئی ڈراپ اور دوسرا ہے ٹوبرا ڈی، ٹوبرا ڈی شامل ہے۔ اور ناظرین کا نام، میرے یہ چوزے مرغی کے ساتھ ہیں اور مرغی جو ہے نا مٹی میں کھیلنا بہت پسند کرتی ہے۔ دو چار دنوں سے میری مرغی مٹی میں بہت کھیل رہی ہے، ہو سکتا ہے کہ مٹی اس کے پروں میں رہ گئی ہو، اور جب چوزہ اس کے پروں میں آیا ہو تو دھول چوزے کی آنکھوں میں بیٹھ گئی ہو۔ وجہ کچھ بھی ہو سکتی ہے، لیکن ابھی چوزہ ہمارا بہت ہی چھوٹا ہے، تقریباً 3 دن کا ہے، اس لیے میں فی الحال اسے ادویات نہیں دوں گا، کیونکہ ابھی کل اس کی میں نے ویکسینیشن کی ہے۔ اگر اب اسے میڈیسن ڈراپس کا استعمال کروں گا تو چوزہ نہ ایکسپائر ہو سکتا ہے، لہٰذا میں کیا کروں گا کہ ابھی کے لیے نا اس کی آنکھوں کی اچھے سے صفائی کروں گا۔ آنکھوں کی صفائی آپ نے پانی سے کرنی ہے، تاکہ مٹی یا دھول آنکھوں کے گرد جمی ہو تو بآسانی نکل جائے۔ آپ کو نا پریکٹیکل کر کے دکھاتے ہیں۔ پہلے ایک آنکھ کی اچھے سے کسی صاف کپڑے سے صفائی کریں، اب دوسری جانب بھی اسی طرح آہستہ آہستہ سے صفائی کریں۔ اب اس نے آنکھیں کھول لی ہیں اور اسے دکھائی بھی دینے لگ گیا ہے، لہٰذا ادویات کا استعمال میں نہیں کروں گا، کیونکہ یہ ایسے ہی ٹھیک ہو گیا ہے۔ دو دن یہ کام آپ نے روزانہ کی بنیاد پر کرنا ہے، 2 دن تک یہ ایسے ہی رہے گا۔ اگر فرق نہیں پڑتا پھر ہم اسے ٹیوب یا ڈراپ کا استعمال کروائیں گے، اس سے فرق پڑ جائے گا، مگر ابھی میں میڈیسن استعمال نہیں کروں گا۔ ابھی کے لیے فی الحال اتنا ہی۔ ویڈیو اچھی لگی ہو تو چینل کو پلیز سبسکرائب اور ویڈیو کو لائک کرنا مت بھولیے گا۔ اسی کے ساتھ مجھے اجازت دیجیے، آپ سے ملاقات ہوگی انشاءاللہ نیکسٹ ویڈیو میں۔ اللہ حافظ۔